and good morning to all of you, ladies and gentlemen. I welcome you to the 5th Islamabad Literature Festival, and our first session is a talk between the young women writers from Peshawar. The moderator for our today's session is Faiza Hussain. Faiza Hussain holds master's degree in English literature and linguistics from the University of Peshawar. She served as the president of Peshawar chapter of Young Women's Writers Forum and in its formative phase 2013-14. Her interest in words led her to work on PhD dissertation about religious education of women at University of Erfurt, Germany. In this project, beside other work, she investigates the word choices from describing women in the Pakistan context. Over to Faiza. Thank you very much. आज जिस मौजू पे हम बात करने के लिए जमा हुए हैं वो हैं फ्रेश फीमेल वॉइसेस फ्रॉम पेशावर. पेशावर की मुनासबत कुछ इस तरह से है कि ये जो सफ़र है इसका आगाज़ पेशावर से हुआ था, और इस सफ़र के आगाज़ में कुछ यूँ था. 25 साल पहले पाकिस्तान विमेन राइटर्स फोरम की इब्तिदा की थी मिसेज बुशरा इकबाल मलिक ने. उन्होंने उस वक्त पेशावर में जितनी ख़वातीन तख्लीकी सलाहियतों से का अपना इजहार कर रही थी उनको जमा किया और एक फोरम बनाया जिसका पाकिस्तान विमेन राइटर्स फोरम, उसमें उन्होंने पूरे पाकिस्तान से लोगों को जमा किया. लेकिन चूंकि इब्तिदा पेशावर से हुई थी तो हम पेशावर की उस अहमियत को हमेशा याद रखते हैं. मेरे साथ साथी ख़वातीन में इस्लामाबाद और लाहौर से भी हमारी साथी मौजूद हैं. मिसेज़ बुशरा इकबाल मलिक और उनकी साथी डॉक्टर सलमा मसूद ख़ान के बारे में आपको मज़ीद फिर नीलम भी बताएंगी, जो कि हमारा तारुफ़ कराएंगी हमारे फोरम से. बुनियादी तौर पर हम सबको जो यहाँ पर आज इस स्टेज पे इकट्ठा करता है वो यकीनन हमारा फोरम ही है, जिसके ज़रिए से हम सब एक दूसरे से मिले और हम एक दूसरे के लिए काम करते हैं तख्लीकी सलाहियतों को उजागर करने के लिए. ना सिर्फ अपनी बल्कि हमारे माशरे में बहुत सी ऐसी ख़वातीन हैं जो कि लिखती हैं लेकिन उन्हें पता नहीं होता कि इसको अब पब्लिश कैसे करवाना है, अपनी आवाज़ को आगे कैसे लेकर आना है. तो हमारा फोरम अपनी मदद आपके तहत इसी पैशन को, इसी इन्हीं ऑब्जेक्टिव्स को लेकर चलता है. मिसेज़ बुशरा इकबाल मलिक, जो कि हमारी सरबरा हैं, जो कि कराची लिटरेचर फेस्टिवल में मौजूद थीं, अभी अपनी मसरूफियात के बिना पर यहाँ नहीं आ सकी, तो फिर उन्होंने मुझे अपना नुमाइंदा बनाकर भेजा, जिसके लिए मैं उनकी मशकूर हूँ. वो जब 25 साल गुजर गए पाकिस्तान विमेन राइटर्स फोरम को, तो उन्होंने फिर इसकी ज़रूरत महसूस की कि जो यंग विमेन राइटर्स थीं कि जो नई नस्ल आ रही थी, तो उनमें से कोई शायरात, कोई तसनीफ़ करने वाली ख़वातीन वो आगे नहीं आ रही थी. तो इसके लिए उन्होंने मुझे अप्रोच किया, बहुत सो को अप्रोच किया, फिर आखिरकार एक इस तरह से सिलसिला हुआ कि हमने यंग वुमेन राइटर फोरम पेशावर चैप्टर पे काम करना शुरू किया. तो उस वक्त मैं लेक्चरर थी जिना कॉलेज में, वहाँ पे हमने ये सिलसिला कुछ यूँ शुरू किया कि मुख्तलिफ़ जो तालीमी इदारे थे वहाँ पर हम जाकर अपने पैगाम को पहुँचाते थे कि अगर आप में तख्लीकी सलाहियतें हैं तो इसको आगे लेकर आइए. उसके लिए हम वर्कशॉप्स करवाते थे क्रिएटिव राइटिंग की, कुछ मुशायरे करवाए, कुछ कॉम्पिटिशन्स करवाए. बुनियादी मकसद वही कि अपने अंदर की आवाज़ को बाहर लेकर आइए, उसको अंदर ही या अपनी डायरियों में छुपा कर मत रखिए. मिसेज़ बुशरा इकबाल मलिक वक्तन फवक्तन पाकिस्तान आती रहती हैं, लेकिन सिर्फ इसी पर उनका काम महदूद नहीं रहता. वो साल के 365 दिन हमारे साथ सोशल मीडिया, ईमेल, टेलीफोन, वाइबर, कोई भी जितने भी मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है उसके ज़रिए से हमारे साथ रابطے में रहती हैं और इन सब के साथ इनको गाइड करती हैं कि किस तरह से आपने अपनी तख्लीकी सलाहियतों को आगे लेकर आना है. तो ये बहुत ही करेजियस लड़कियां मेरे साथ बैठी हुई हैं और अब मैं शुरू, हाँ, ये ऑक्सफ़ोर्ड का मैं ज़रूर शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि इन्होंने इन उभरती हुई मुसन्निफ़ात को ये मौका दिया कि वो लोगों के सामने अपनी सलाहियतों को लेकर आएं. यकीनन ये ऐसा फोरम है जिसका कोई और नज़ीर हमें फ़िलहाल नहीं मिल सकती पाकिस्तान में.
نیلم آفریدی سے میں ابتدا کرنا چاہوں گی. یہ انگریزی لٹریچر کی طالبہ ہیں اور انگریزی میں اظہار خیال کرتی ہیں زیادہ تر. پروز بھی لکھتی ہیں, بلاگر بھی ہیں, پوئٹری بھی کرتی ہیں. ان کی پوئٹری میں بہت وہ جذبات کی شدت ہمیں اکثر محسوس ہوتی ہے, جس پر ہم کئی دفعہ ٹیبلو کروا چکے ہیں جو کہ بڑے پاپولر ہوئے تھے. آج تک لوگوں کو وہ یاد ہیں جنہوں نے دیکھا تھا. تو نیلم, آپ کو اپنے ادبی سفر کے بارے میں تھوڑا سا اور زیادہ ینگ ویمن رائٹرز فورم سے, ان کی ایسوسی ایشن اور ینگ ویمن رائٹرز فورم کے اس سفر کے بارے میں بتائیں گی. جی نیلم. السلام علیکم. میرا نام نیلم آفریدی ہے. میں ڈپارٹمنٹ آف انگلش اسلامیہ کالج پشاور سے انگلش لٹریچر میں بی ایس کر رہی ہوں. فی الحال میرا ریسرچ چل رہا ہے. میں پوئٹری کرتی ہوں, انگریزی میں ایسیز لکھتی ہوں, شارٹ اسٹوریز کرتی ہوں. پبلش میرے, آئی ایم اے پبلش رائٹر. میں سب سے پہلے آپ کو ینگ ویمن رائٹرز فورم کی ہسٹری کے بارے میں بتانا چاہوں گی. ایکچولی آغاز اس کا پاکستان سرحد ویمن رائٹرز فورم سے ہوا تھا, جو کہ بعد میں پاکستان ویمن رائٹرز فورم اس کا نام رکھ دیا گیا. 1993 میں اس کا آغاز ہوا تھا, جب خواتین کے گروہ نے یہ فیصلہ کیا کہ پشاور میں اسپیسیفکلی ہمارے پاس اپرچونیٹیز نہیں ہیں لٹریچر کے. وہ فورم بڑھتے بڑھتے اتنا بڑا کہ تقریباً 25 سال کام کرنے کے بعد انہوں نے یہ نیڈ محسوس کی کہ ناؤ وی نیڈ ٹو ایکسپینڈ آر فورم. اور انہوں نے جس یہ محسوس کیا کہ جس طرح انہیں سٹرگل کرنا پڑے, ان کی طرح ینگ لڑکیوں کو سٹرگل نہ کرنا پڑے. سو وٹ دے ڈڈ واز کہ انہوں وہ اس چیز کے ینگ چیپٹرز کے کا آئیڈیا لے کر آئے. سب سے پہلے ینگ ویمن رائٹرز فورم پشاور چیپٹر کا آغاز ہوا, جو کہ مسز فائزہ حسین سے نے آغاز کیا اور انہوں نے مجھے جوائن کیا کیونکہ میں فاؤنڈنگ ممبر ہوں. اور رائٹ ناؤ آئی ایم ورکنگ ایز اے وائس پریزیڈنٹ آف ینگ ویمن رائٹرز فورم پشاور. وی ور کریزی انتھوزیاسٹ ورکنگ فار لٹریچر. نہ ہمیں اس کے پیسے ملتے تھے, نہ ہمیں اس کا کوئی ریوارڈ ملتا تھا. ہم گلیوں سڑکوں میں سارا دن یونیورسٹی میں دھوپ میں پھرتے تھے, ٹیکسیوں کے خرچے, وہ سب کچھ خود کرنا. لیکن یہ جذبہ تھا کیونکہ میں رائٹر ہوں, مجھے پتا ہے کہ جب اپرچونیٹیز نہیں ہوتے ہیں, پلیٹفارمس نہیں ہوتے, تو ہاؤ ڈو یو فیل. آئی ناٹ اونلی کریٹڈ فورمس فار مائی سیلف, میں نے لوگوں کے لیے بھی کریٹ کرنا شروع کیا ہے. میں آپ کو, اور یہ وہ ایرا تھا کہ جب ہر جمعے کو پشاور میں ایک بم بلاسٹ ہوتا تھا, جب لوگ اپنے بچوں کو سکول نہیں بھیجتے تھے. ہم نے اس وقت لڑکیوں کو گھروں سے نکالا. ایک باپ اپنی بچی کے اس صلاحیت کو ریئلائز نہیں کر سکتا تھا کہ وہ لکھ سکتی ہے, اور اگر وہ ایکسپریس کر سکتی ہے تو وہ بدتمیز نہیں ہے, وہ باصلاحیت ہے. اس چیز کو ہم آگے لے کر آئے. مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ بات بڑی, انفیکٹ انگوشت بدندہ بھی ہو گئے ہوں گے اس بات کو لے کر کہ بھائی یہ پشاور سے کیسے اس کا آغاز ہوا. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہوں کہ آج بھی ہمارے پاس میجورٹی پشاور کی ہے. اگر ہمارے ہاں بم دھماکے ہوتے تو ہم اور بھی ہمارے اندر صلاحیتیں ہیں جو کہ آپ کو آج یقیناً نظر آئیں گی اور پچھلے کئی سالوں سے نظر آ رہی ہیں. کیونکہ جب ہمارا سکسیسفلی انعقاد ہوا تو ہم نے اسلام آباد چیپٹر کا آغاز کیا, پھر لاہور چیپٹر, اور اب سندھ چیپٹر ینگ ویمن رائٹرز فورم کا ہم نے آغاز کیا. میں آپ کو ینگ ویمن رائٹرز فورم کی کچھ اپرچونیٹیز کے بارے میں بتانا چاہوں گی کہ ہم ایکچولی کرتے کیا ہیں. ہم لوگوں نے صرف لڑکیوں کی گرومنگ نہیں کرتے, ان کی گرومنگ کے ساتھ ساتھ ہم نے ایکسچینج پروگرامز بھی ارینج کیے, ایسے کمپٹیشنز ارینج کیے کہ لڑکیوں کو جرمنی میں ہم نے 2-3 مہینے گزارے انہوں نے, اور انہوں نے ایکسپوجر کیا ٹو نو لٹریچر. ہمارے پاس مینٹور پروگرامز ہیں جو کہ ہمارے پاس انٹرنیشنل جرمنی سے کچھ مینٹورز ہیں, جس طرح ارسلا برٹمن ہے, ہمیں پوئٹری کی مینٹورشپ کرتی ہیں, لیلا فرگوسن ہے جو کہ باقی لوگوں کو پروز کی مینٹورشپ کرتی ہیں. ہم ان کو پاکستان سے تحفے بھیجتے ہیں, وہ ہمیں جرمنی سے تحفے بھیجتی ہیں. تو یہ چیز ہم ایک ضلعی سطح سے لے کر انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ پر لے کر گئے. ہماری لڑکیاں اس قابل ہے کہ وہ آگے آئیں اور گھروں سے نکلیں. اس کے علاوہ ہم لوگوں نے کمپٹیشنز ارینج کیے, شارٹ اسٹوری رائٹنگ کمپٹیشنز, پوئٹری کمپٹیشنز, اور ان کو پبلشڈ کرایا. ٹریبیون, دی نیوز, اس قسم کے اچھے اخبارات میں ان کا ذکر آیا. کیوں؟ کیونکہ وہ لڑکیاں اس قابل تھیں. ہم لوگوں نے اس کے علاوہ ہم ریگولر میٹنگس کرتے ہیں جو کہ لڑکیوں کو ان کے کرٹیکل انالیسس کرتے ہیں کہ ٹو گروم دیم ان دیئر ورک. اس کے علاوہ ہم لوگوں نے ریسنٹلی بک ریڈنگ کلب کا انوگریشن کیا, جو کہ ابھی ورکنگ تو نہیں ہے لیکن اس کا نام ہے کافی
किताब और कागज़ जिसमें हम लोग रीडिंग सलाहियत लोगों में उजागर करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा एक और पॉइंट की तरफ मैं आपका तवज्जो दिलाना चाहूँगी कि पेशावर में लिखना लिखाना आसान काम नहीं होता। मैं अपनी बात करूँगी कि अगर मैं कभी गलती से कोई रोमांटिक पोम लिख लूँ तो मेरे दोस्त मुझे टेक्स्ट करना शुरू किए, व्हाट्सएप यू नो क्या हो रहा है, रोमांटिक यू नो, तो वो चीज़ फिर अच्छा। अगर मैं अगर कोई पैसिमिस्टिक चीज़ लिखती हूँ या साइकोलॉजिकल जिसमें फैमिली का हो, क्योंकि हम पेशावर के लोग एक्सपीरियंस करते हैं, देन देयर लाइक ऑटोबायोग्राफिकल है, तुम्हारी अम्मी भी तुम्हारे साथ ऐसा करती होंगी, देन आई हैव टू एक्सप्लेन माई सेल्फ कि मेरी माँ या मेरा भाई दे आर नॉट लाइक दैट। लेकिन हमारी सोसाइटी में लड़कियाँ ऐसी हैं जो कि चीज़ एक्सपीरियंस करती है, तो एज अ राइटर आई हैव टू एक्सप्लेन माई सेल्फ वाई, बिकॉज वी डू नॉट हैव दैट रीडरशिप स्टैंडर्ड ओवर देयर। लेकिन हम फिर भी ये जदोजहद करेंगे और करते रहेंगे जब तक कि हमारे यहाँ भी इस किस्म के इवेंट्स ना आने शुरू हो जाएं और आप सब लोग, आप जैसी राइटर्स ना आने शुरू हो जाएं पेशावर। आई थिंक दैट इज ऑल। शुड आई गो फॉर इट? कुछ सुनाए? मेरे ख्याल में इनको हम थोड़ा सा मौका दे देते हैं ताकि ये तैयार हो जाएं, सब अपना राउंड पूरा कर लें। अच्छा मैडम, आपको हम तिश्ना यहाँ से नहीं जाने देंगे, हम इनको पूरी तैयारी करवा के लेकर आए हैं। तो असल में सबको, सबके लिए एक तरतीब मुकर्रर है और ये आपको आखिर में यकीनन सुनाएंगी, इनके लिए वक्त मुकर्रर है। ठीक है नीलम, आप याद करना शुरू कर दीजिए। ओके, अब स्पूगमाई से मैं गुजारिश करूंगी कि वो हमसे अपने ख्यालात का इजहार करें। वो इंग्लिश लिटरेचर में, उन्होंने रिसेंटली मास्टर्स कंप्लीट किया है, वो इंग्लिश में भी लिखती हैं और पश्तो में भी लिखती हैं। इसके अलावा वो हमारे यंग वुमेन राइटर्स फोरम पेशावर में आजकल बहुत एक्टिव हैं, बहुत मोटिवेटिंग पर्सनालिटी हैं हमारे फोरम की। और इन्होंने जब पश्तो में लिखना शुरू किया तो तब भी इन्हें कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ा था, शायद ये उस पर भी थोड़ा सा हमें बताना पसंद करेंगी। और जनरली भी इनका लिटरेचर से जो रब्त है और फोरम से जो रब्त है, तो ओवर टू स्पूगमाई। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम स्पूगमाई अली खटक, मैंने अभी मास्टर्स किया है पेशावर यूनिवर्सिटी से। आई राइट पोइट्री इन इंग्लिश एंड पश्तो। बेसिकली मेरी जो पोइम्स होती हैं इट रिवॉल्व्स अराउंड फिलोसॉफिकल थीम्स एंड एग्जिस्टेंशियल कॉन्फ्लिक्ट्स। और आई रिसेंटली रोट अ स्टेज ड्रामा, अ शॉर्ट स्टेज ड्रामा ऑन वुमेन, जो स्टेज हुआ था हमारे इवेंट में। उसके अलावा आई वर्क एज प्रेसिडेंट पेशावर चैप्टर। आज मैं बात करना चाहूँगी बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ इंग्लिश लिटरेचर एंड लिंग्विस्टिक, मैं पाकिस्तान के जो इंग्लिश लैंग्वेज की अदब है उसके बारे में मैं बात करना चाहूँगी। एंड व्हेन वी टॉक अबाउट इंग्लिश, पाकिस्तानी इंग्लिश लिटरेचर, वी ऑटोमेटिकली वी गो बैक टू पोस्ट कॉलोनियल टाइम्स एंड पोस्ट कॉलोनियल लिटरेचर, कि कैसे पोस्ट कॉलोनिज्म के बाद जो लैंग्वेज इंस्लेवरी से लोग बाहर निकल आए और दे स्टार्टेड ग्रूमिंग इन इंग्लिश लैंग्वेज। और उसको फिर मैं वुमेन राइटर्स फोरम से मैं एफिलिएट करना चाहूँगी, क्योंकि बिकॉज I was new, मैं डिपार्टमेंट से जब निकली आई डिडंट नो एनी थिंग। एंड आई वुड लाइक टू थैंक मैम बुशरा एंड ऑल माई दिस कैबिनेट मेम्बर्स के दे हेल्प मी ग्रूम अलॉट। एंड फिर मैंने रियलाइज किया कि येस हाउ वेन आई रोट माई फर्स्ट प्ले इट वॉज माई फर्स्ट एक्सपीरियंस एंड देन आई एनालाइज माई सेल्फ, आई एनालाइज ऑल दिस गर्ल्स के हाउ वी राइट ऑन वुमेन, हम औरतों पर इंडिविजुअलिटी पे फेमिनिज्म पे कैसे लिखते हैं। तो आई रियलाइज दैट we too are those little you can say leaflets of the post colonial times se jo Daud Kamal sahab aur Kamila Shamsi unki jo time se aa rahe hain, I saw that reflection in us now. But the thing is ke we are changing trends, hamare trends change ho rahe hain. Ma'am Ursula Bultmann wo meri mentor rahi hain and unse meri email par aap to unse hota rehta hai. To how I notice how she teaches me free words and आई नोटिस गर्ल्स अराउंड की जो मुख्तलिफ जानराज में भी नए जानराज डिवेलप हो रहे हैं और उसमें वो इंग्लिश में आके लिख रहे हैं, तो दिस इज़ वॉट आई अप्रीशिएट अलॉट, क्योंकि पहले वो लैंग्वेज इन स्लेवरी जो थी, दिस इज़
دیٹ از وینیشنگ اور اب بھی انگلش ہماری ڈیولپ ہو رہی ہے اور انگلش سنس اٹس برٹش لینگویج تو ہمارا انفلوئنس بھی وہاں سے تھوڑا بہت آ رہا ہے جو تھوڑی بہت یونیورسلٹی ہے ٹائم کے بیریئر سے باہر آ کر ایک چیز جو اپنے اس میں آ جاتی ہے اپنے یونیورسلٹی میں وہ چیز آئی ایم نوٹسنگ الاٹ ان لٹریچر ان انگلش لٹریچر تو دس از واٹ اینڈ اور پھر یہ ہمارے جو فورم ہے اس میں پھر انگلش لٹریچر میں ہمیں یو کے سے جرمنی سے وی آر گیون مینٹورز جو ہمیں پڑھاتی ہیں کنٹمپرری لٹریچر کے بارے میں دے میک اس لرن فری ورڈس اینڈ آل دا نیریٹو ٹیکنیکس دا نیو نیریٹو ٹیکنیکس اسٹریم آف کانشیسنیس جو نیریٹو ٹیکنیک ہو گئی وہ سب کچھ اینڈ دس از آل آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ تھینک یو تھینک یو ویری مچ سپوگمائی اب ہمارے پاس جو اگلی رائٹر ہیں وہ بنیادی طور سے تو دندان ساز کہتے ہیں عرف عام میں ڈاکٹر بننے والی ہیں بہت جلد بی ڈی ایس کے لاسٹ ایئر میں ہیں لیکن یہی صرف ان کی پرسنالٹی نہیں ہے ان کی پرسنالٹی میں اور بھی بہت سی خوبیاں موجود ہیں جیسے کہ انہوں نے 14 سال پہلے آپ سوچ سکتے ہیں 14 سال پہلے یہ کتنی ہوں گی اور اس وقت سے انہوں نے لکھنا لکھانے کا سفر شروع کیا اور یہ صرف خود لکھنے پہ یقین نہیں رکھتی بلکہ لوگوں کو یہ پروموٹ کرنا چاہتی ہیں تو انہوں نے ایک بک کلب کا آغاز کیا جس کا نام کافی کاغذ اور کتاب ہے اس کے بارے میں یہ خود ہی بتائیں ہمیں زیادہ تو بہتر رہے گا اس یہ تخلیقی صلاحیتوں سے یہ جو نوجوان نسل ہے کافی بھرپور ہے تو کچھ چیزیں یہ مجھے بتا رہے تھے جس کا مجھے سمجھ بھی نہیں آ رہی تھی ان کی ضروریات ہیں اس کے مطابق یہ اپنے لیے کچھ ڈیولپ کرتے رہتے ہیں تو ان کی ایک اسپوکن ورڈ آرگنائزیشن ہے جس کا نام ہے ورڈز اینڈ میٹافرز اس کے بارے میں بھی یہ ہمیں بتائیں گی کہ یہ اصل میں وہاں پہ کیا کرتی ہیں جو کہ یہ اپنی دوست سدرا امین کے ساتھ مل کر انہوں نے اس کا آغاز کیا ہے حال اس وقت یہ ویمن رائٹرز فورم کی اسٹیج سیکرٹری ہیں اور انہوں نے بہت سی شاعری اور نثر میں کام کیا ہے اردو میں بھی لکھتی ہیں انگریزی میں بھی لکھتی ہیں اور بہت خوب لکھتی ہیں خواتین کے حوالے سے ان کی ایک پوئم ہے جو کہ بہت پاورفل ہے آپ کو وہ یہ ضرور سنائیں گی اگر مسئلہ نہ ہو کیونکہ وہ سن کے آپ کو مزہ آ جائے گا تو اس کے علاوہ ابھی یہ اس وقت اس بات پہ اظہار خیال کرنا چاہتی ہیں کہ معاشرے میں اردو لٹریچر میں پڑھنے کا اور لکھنے کا رجحان کیوں کم ہو رہا ہے اور ساتھ ہی ساتھ معیار بھی کیوں جیسے پہلے تھا جو ان کے خیال میں یہ رجحان کم ہو رہا ہے تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ کیوں یہ سوچتی ہیں کہ کم ہو رہا ہے اور اس کے بارے میں مزید یہ خود ہی بتائیں تو بہتر ہے ضبط کا عہد بھی ہے شوق کا پیمان بھی ہے عہد و پیما سے گزر جانے کو جی چاہتا ہے درد اتنا ہے کہ ہر رگ میں ہے محشر برپا اور سکون ایسا کہ گزر جانے کو جی چاہتا ہے السلام علیکم جی میرا نام ہیرا ہے اور مجھے لگتا ہے بہت اچھا تعارف میم نے کر لیا تو میں نہیں بتاؤں گی آگے لیکن میں اتنا ضرور کہوں گی کہ ڈاکٹری میرا پیشہ ہے اور اردو ادب میرا پہلا عشق ہے آخری کے بارے میں آپ کچھ نہیں کہہ سکتے خیر تو سب سے پہلے میرے 14 سال کا جو یہ سفر رہا ہے اردو ادب سے یا ان جنرل ادب سے انگلش اور اردو دونوں سے اس میں نے اردو کو بتدریج تنزلی کا شکار دیکھا ہے اور اس کی بہت ساری وجوہات ہیں جس پر میں بات کرنا چاہتی ہوں ہر چیز کا جو ایک مسئلہ ہوتا ہے نا اس کا سب سے پہلے ہم جو کاز ہوتا ہے جو اس کی وجہ ہوتی ہے وہ گراس روٹ لیول سے تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ہمارا جو تعلیمی نظام ہے یا ہمارا جو لیٹس سے جو معاشرہ ہے اس میں سب سے پہلے جو اس کا مسئلے کی جو پہلی وجہ ہے وہ ہے ہمارے اسکولوں سے شروع ہوتی ہے اسکول میں اردو کو محض ایک بوجھ کی طرح پڑھایا جاتا ہے کیونکہ وہ ایک سبجیکٹ ہے آپ نے میٹرک پاس کرنا ہے آپ نے انٹر پاس کرنا ہے بس وہ ادھر ہو گیا ختم ہو گیا نہ اس میں آپ کی برین اسٹارمنگ ہے نہ آپ کو وہاں پر پڑھنے کی ہابیز ڈیولپ کی جاتی ہے تو پہلا تو ہمارا مسئلہ وہیں پر آ جاتا ہے کیونکہ آج کے بچے ہی کل کی یوتھ بنیں گے کل کے نوجوان بنیں گے ان میں ہی اردو کی کوئی سمجھ نہیں ہوگی کل کو نہ یہ اردو کی ریڈرز ہو سکتے ہیں نہ لکھنے والے ہو سکتے ہیں پڑھنے والے ختم ہو رہے ہیں تو لکھنے والے بھی ختم ہو رہے ہیں میں ایک چھوٹا سا واقعہ بیان کروں گی میں
پہلی بار لاہور گئی تھی جب میں 5 کلاس میں تھی اور میں دوسری بار ابھی گئی ہوں جب میں گریجویٹ ہو رہی ہوں پچھلے ہفتے. اور لاہور میں ایک بہت مشہور ہماری دکان ہے کتابوں کی, میں بھی بہت فیسینیٹ ہوتی تھی اس کا نام سن کے, ریڈنگز ہر جگہ پہ ریڈنگز. میں بھی چلی گئی ریڈنگز, اماں سے پیسے لے کے کہ آؤں میں نے کتابیں لینی ہیں. اور وہاں پہ جب میں گئی اور میں نے خوب سدرہ کے ساتھ میں گئی تو ہم نے اچھا خاصا کوئی 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے گزارے تھے. میں پورے کتاب میں نے پوری دکان چھان ماری, یہ فکشن فلانا, فکشن یہ, فکشن انگریزی کا یہ, انگریزی کا وہ, یہ وہ. آخر میں میں کاؤنٹر پہ دوبارہ آئی اور میں نے ان صاحب سے پوچھا کہ بھائی یہاں پہ اردو کی کتابیں نہیں ملتی ہیں, میں پشاور سے اردو کے لیے یہاں پہ آئی ہوں. تو وہ کہتے کہ میم وہ جو ہے تو وہ جو کونے میں ایک ریک ہے نا اس میں آپ چلی جائیں, وہاں پہ آپ کو مل جائیں گی اردو کی کتابیں. میں چلی گئی تو وہی جو ہر جگہ ملتی ہے, یہ دیوان غالب اور دیوانہ دس اور دیوانہ وہ. تو میں نے ان کو کہا کہ میں نے ان سے کہا کہ آپ لاہور میں ہیں اور پاکستان کی پہچان, پاکستان کا دل ہے لاہور کا شہر, ہماری ثقافت اس میں اتنی ہے, تو آپ نے صرف ایک ریک رکھا ہے اردو کا. تو وہ آگے سے مجھے بولتے کہ مس کوئی پڑھتا نہیں ہے تو ہم اردو کی کتابیں نہیں لاتے, ہمارے پبلشرز نے اردو کی کتابیں چھاپنا بند کر دیا ہے اور یہ بھی کم ہو جائے گا. ویب سائٹ پر تو ان کی ختم ہو گئی, ہم اکثر میں ویب سائٹ سے بھی منگواتی ہوں. تو میں نے کہا نہیں پڑھنے والے ہیں جی, میں دیکھیں میں شوق میں پشاور سے اٹھ کے آ گئی ہوں کتابوں کے لیے. تو کہتے آپ ایک ہیں اور آپ جیسی ایک دوسری ہیرا ہوگی پوری لاہور میں, اور کوئی نہیں ہے. تو وہاں مجھے بہت افسوس کا, مجھے بہت زیادہ دکھ ہوا کہ یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے جس کو ابھی ہم مذاق میں یا اس میں لے لیتے ہیں, لیکن ایکچولی یہ ہماری اپنی زبان اسی اس سے کم ہو رہی ہے کہ پڑھنے والے ختم ہو رہے ہیں, لکھاریوں نے لکھنا کم کر دیا ہے. اس کے علاوہ ڈیجیٹل میڈیا کا بھی اس میں بہت کردار ہے, ہر چیز آپ کو انٹرنیٹ پہ اویلیبل مل ہو جاتی ہے. تو جو لکھنے والا ہے وہ اپنی کتاب کیوں چھاپے ڈیجیٹل میڈیا پر, جب اس کی انٹرنیٹ پر اس کی کتاب آ جاتی ہے, لوگ پڑھ لیتے ہیں, اس کی کوئی رائلٹی نہیں ملتی ہے. اس طرح وہ بھی اس کو ایک منفی طور پر کردار ادا کر رہا ہے. ہماری لائبریریز کم ہو رہی ہے, میں نے کافی کاغذ اور کتاب کا آغاز کیا تھا صرف اس لیے, ہمارے پشاور میں اور بھی بک کلب ہیں اور ایک بہت بڑا بک کلب ہے پشاور بک کلب جس کو سدرا چلاتی ہیں اپنے کو فاؤنڈر کے ساتھ, لیکن میں نے یہ کمی محسوس کی کہ اردو کے سیشنز نہیں ہوتے ہیں. اور ہم نے کافی کاغذ اور کتاب کا آغاز کیا, اس میں ہمارے منتھلی بھی ہوں گے, ویکلی بھی ہوتے ہیں جہاں پہ ہم ایک کتاب سلیکٹ کرتے ہیں, پھر ہم آتھر کے بارے میں بات کرتے ہیں, ان کے کیریکٹرز کے بارے میں بات کرتے ہیں اور پراپر ہماری برین اسٹارمنگ ہوتی ہے. میں داستان سے بھی منسلک ہوں, داستان ایک سیلف پبلشنگ پلیٹ فارم ہے, وہاں سے ابھی ہم نے نیشنل لیول پر افسانہ نویسی کا مقابلہ منعقد کیا اور اس کو میں نے اپنے اور جو ہماری جوری تھی اس کے ساتھ جج کیا اور مجھے بہت خوشی ہوئی کہ پورے پاکستان سے, خیر ہمارا پہلا تھا تو ہمیں کم انٹریز تھی لیکن جو معیار تھا وہ بہت زیادہ تھا. اور وہ جو لڑکیاں تھیں وہ ایف ایس سی پاس تھی, میٹرک پاس تھی, لیکن وہ چھوٹے چھوٹے شہروں سے تھی, گاؤں سے تھی, ان کو ایکسپوجر نہیں تھا. تو یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کو ہم نے ایک ونڈو بنا لی ہے اردو کے فروغ کے لیے. اور اس کے علاوہ جو ہمارے ورڈز اینڈ میٹافرز کی آرگنائزیشن ہے اسپوکن ورڈ کی, وہ بھی میں نے صرف ہم نے اسی اس سے بنائی تھی کہ ہمارے پاس اردو کو بولنے والے یا اردو کے بارے میں بات کرنے والے لوگ نہیں ہیں. تو اس میں ہم سلیم پوئٹری کرتے ہیں, ہمارے اوپن مائک سیشنز ہوتے ہیں, اور یہ جو ہمارے اردو کی تنزلی کی جو وجوہات ہیں اس کو ہے تو بہت زیادہ, لائبریریز کم ہیں, کتابیں نہیں چھپ رہی ہیں, اردو کو پڑھایا نہیں جاتا, لیکن اس کو اگر میں یہاں پر بیٹھ کر آپ کو گنواتی جاؤں گی کہ یہ وجہ ہے, یہ وجہ ہے, یہ وجہ ہے, تو پھر آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ تم نے کیا کیا ہے یہاں پر بیٹھ کے. تو ہماری یہ کاوشیں ہیں ینگ ویمن رائٹرز فورم کے ساتھ جو میری میں منسلک ہوں پچھلے 2.5 سالوں سے, اس میں بھی ہم نے جو اپنے سیشنز اور سیمینارز اٹینڈ ارینج کروائے ہیں تو اس میں میرا جو انفلوئنس ہوتا ہے مینلی وہ اردو پر ہوتا ہے. اور وہ کہتے ہیں نا کہ سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے, تو انشاءاللہ ہمارے انہی پلیٹ فارم سے آپ کو اور بھی اردو کے فروغ کے لیے کام ملے گا. بہت شکریہ ہیرا. اب ہم آگے بڑھتے ہیں اسی ٹاپک کو بڑھاتے ہوئے. عشرت شاہین ہمارے پاس موجود ہیں لاہور سے, ان کی پرسنالٹی کے بہت سے اسپیکٹس ہیں تو ہم چند کا ذکر کریں گے. فن تعمیر یعنی آرکیٹیکچر سے ان کا تعلق ہے بنیادی طور پر پیشے کے اعتبار سے, اس کے علاوہ یہ فن مصوری, افسانہ نگاری, شاعری اور وغیرہ لکھا ہے تو نہ جانے اور کیا کیا ہے.
اس کے علاوہ یہ مختلف فورمز پر اپنا کلام پیش کر چکی ہیں، جیسے تھاپ لاہور، پاکستان پاک ٹی ہاؤس الحمرہ میں، اور فارمن کرسچن کالج میں انہوں نے جوش بیاد جوش جو پروگرام ہوا تھا اس میں اپنا کلام پیش کیا تھا، اور یہ اس بارے میں اظہار خیال کرنا چاہتی ہیں کہ پاکستان میں فنون لطیفہ اس طرح سے پروان کیوں نہیں چڑھا جس طرح کے بیرون دنیا میں فنون لطیفہ کو فروغ دیا جاتا ہے، ویسا یہاں پہ کیوں نہیں ہے؟ تو اوور ٹو عشرت. بہت شکریہ، آپ نے کافی بہت ہی ڈیٹیل میں کہہ دیا، کافی کچھ کہہ دیا، خیر اتنا نہیں ہے. تو اصل میں میں شروع یہاں سے کرنا چاہوں گی اپنی لکھی ہوئی ایک بات سے کہ انسان رنگوں کی طرح ہے، اور یہ رنگ وقت اور حالات کی دھوپ میں ایک دوسرے سے رنگوں کا تبادلہ ہوتا ہے، رنگ کا رنگ کے ساتھ تبادلہ ہوتا ہے، مگر پھر بھی وہ اپنے انفرادی رنگ کے ساتھ موجود ہے. اس میں تھوڑے سے جو مجھے مسئلے سمجھ میں آتے ہیں بحیثیت طالب علم، میں بھی سیکھ رہی ہوں کچھ چیزیں، اس میں کچھ مسئلے جو مجھے نظر آئے جب میں یہ مانتی ہوں کہ ایک انسان دوسرے سے بہت مختلف ہے، رنگ ہے، اپنے طور پہ سوچتا ہے، تو میری اور ایک سامنے کوئی بھی شخص ہے اس کی زندگی ایک جیسی نہیں ہو سکتی، اس کی سوچ مختلف ہے، وہ مختلف جگہ پہ پروان چڑھا ہے، اس کی دلچسپیاں فرق ہیں، تو وہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ آپ نے فرسٹ آنا ہے، آپ نے میٹرک کرنا ہے، آپ نے یہ والی ڈاکٹر بننا ہے، یہ ڈگری کرنی ہے، اس کے بعد آپ نے پھر ایک کاغذ لے کے زیرو سے سٹارٹ کرنا ہے، پیسے کمانے، اور پھر ایک اور نسل کو اسی سسٹم پہ لگا دینا ہے، اور صبح سے آپ جا رہے ہیں اسکول جا رہے ہیں، پھر ٹیوشن ہے، شام کو جلدی سونا ہے، صبح پھر نکلنا ہے، تو اس سارے ماحول میں ایسا مشکل معلوم ہوتا ہے کہ آپ دوسرے کسی چیزوں پہ سوچیں، بات کریں، یا اس طرح کا ماحول جب نہیں ملے گا تو آپ کیسے امید کرتے ہیں کہ پڑھنے والے بھی نکلیں گے، کتابیں پڑھیں، یا بات ہوگی اس طرح سے، ممکن نہیں ہے. وہ انگلش پڑھتے ہیں، جو بھی نصاب ایک سلسلہ ہے، فرسٹ آنا ہے لوگوں نے، پیسے کمانے ہیں، اور یہ اقتصادی مسئلہ بھی ہے. جب ماں باپ کو کہیں کہ میں نے جو ہے وہ فن مصوری کے شعبے میں جانا ہے یا کچھ اس طرح کا کرنا ہے، تو ماں باپ کہتے ہیں کہ جی اس میں تو پیسے کوئی نہیں آنے، آپ کو چھوڑیں، کوئی چکر نہیں ہے، یہ کیا کرنے جا رہے ہو، ٹائم ضائع، کوئی نہیں، کیا سلسلہ، کیا کرو گے؟ تو یہ ایک ایسے سسٹم میں پھنسا دیا ہے ہمیں کہ ہم سوچتے ہی نہیں ہیں اس طرح کی چیزوں پہ کہ ہم کیا ہیں. اور انسانوں کی پوری، ہم بحیثیت انسان بھی زندگی نہیں گزارے، ہمارا المیہ ہے، ہم نے بورڈ لگائے ہوئے ہیں، کبھی ہم سوچتے ہیں ہم مذہب پہ چل رہے ہیں، ادھر فائدے کی بات ہے تو چلو مذہب پہ ڈال دی، اور ادھر کچھ اور ہو رہے وہ کسی اور چیز پہ ڈال دی، ہم بحیثیت انسان بھی نہیں جیتے. اور جس طرح جب ہم اور 25 سال زندگی کے پہلے 25 سال کس قدر خوبصورت سال ہیں، جس میں انسان سوچتا ہے، پہلے وہ پرواہ نہیں کرتا کسی چیز کو، ہاتھ لگاتے ہوئے، کرتے ہوئے، مطلب اس کے بعد وہ ہر چیز، ہر سٹیج پہ اس کے لیے فرق ہوتی جاتی ہے، اور بعد میں وہ تنزلی کی طرف سوچنے لگ جاتا ہے، پچھلی نمازیں پڑھ لوں، اب حساب بھی دینا. تو اس طرح کی وہ جو 25 سال زندگی کے خوبصورت 25 سال تھے، وہ تو ایک سسٹم کے تحت گزار دیے کہ ڈگری لینی تھی، پیسے کمانے ہیں. تو دوسرا یہ ہے کہ ہمارے پاس بہت بہت اچھا لکھنے والے لوگ تھے اور ہیں، لیکن ایسا ہوا کہ ایسا سیکھنے سکھانے کا سلسلہ نہیں بن سکا کہ ہم جاتے، اور ظاہر ہے ہمیں اب وہ وہی والا تو کوئی چکر نہیں ہے، وہی آئے گی، بہر پتہ لگے گی، وہ سلسلہ نہیں ہونے والا، لیکن یہ سلسلہ ضرور ہو سکتا ہے اور تھا کہ ماشاءاللہ، مطلب جیسے ابھی بانو قدسی آپا کا انتقال ہو گیا، بہت سارے لوگ چلے گئے دنیا سے، اور یہ بڑے دکھ کی بات ہے، وہ سب جاتے جا رہے ہیں، ہمارے پاس سیکھنے والے لوگ نہیں رہیں گے، اور پھر پتہ نہیں کیسی بہریں نکلیں گی، کیسی غزلیں لکھیں، کیا نکلے گا؟ ایکسپریس تو کرنا ہے، کہیں پہ لفظ سے کرنا ہے، کہیں پہ برش سے کرنا ہے،
جو بھی میڈیم ہوگا، کیونکہ انسان سوچ تو رہا ہے اور وہ اپنے طریقے سے دیکھ رہا ہے. اور دوسرا یہ، ہم بہت پشیمان اور شرمندہ ہیں اپنی تاریخ اور ثقافت کے سلسلے میں. ہم دیکھے رہے ہیں، ہم کیونکہ ہم وہ سویلائزیشن تھی، مہر گڑھ، انڈس ویلی، ہم لوگ قصہ گوئی والے لوگ تھے. ہم لوگوں نے شروع میں کتابیں اور تاریخ کا اتنا سلسلہ نہیں ملتا، لیکن گفتگو ضرور کرتے تھے. ہماری اپنی ثقافت تھی جس کو ہم نے چھوڑ دیا. اور اسی سلسلے میں ینگ وومن رائٹرز فورم، پھر مجھے یہ ساری چیزیں جب نظر آئی، لاہور چیپٹر میں نے اسٹارٹ کیا. اس میں اب یہ ہے کہ اب جو مجھے اپنے طالب علم والی سائڈ سے لوگوں کے مسئلے نظر آتے ہیں، ہم لوگ خود ریسرچ نہیں کرنا چاہتے، اٹھ کے دیکھتے ہی نہیں ہیں نظم کیا ہے، کس نے اسٹارٹ کی، کون لوگ لکھنے والے تھے، کیا قسمیں تھیں، کس طرح سے ہوتی ہے، خود بھی ریسرچ نہیں کرتے. تو وہ ورک شاپس کا ہم سوچ رہے ہیں، یہ 2016 میں ہی اسٹارٹ ہوا، تو اب تھا آپ کے ساتھ ایک ہے ارادہ ورک شاپ کو کرنے کا. تو ان چیزوں کو بہتر کرنا ہے، اور جو لوگ ماشاءاللہ بہت سینئر لوگ موجود ہیں ان سے ہم سیکھ سکیں. اور کشور آپا یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں، انہوں نے کہا کہ کچھ سنائیں، تو افسانہ تو خیر نہیں سنایا جا سکتا، لیکن میں ایک نظم سناؤں گی جو منظر نگاری پہ ہے مشتمل، ایک حادثہ جس کا عنوان ہے. ازل سے ہے رواں دیکھو، ازل سے ہے رواں دیکھو، یہ گاڑی کتنی تیز ہے، اسے شاید بہت ہی دور جانا ہے. مسافر کوئی خوش ہے کہ اسے اگلے اسٹیشن پر سبھی نے ملنے آنا ہے. کوئی ماں اپنے بچے سے یہ کہتی ہے، نہ رو بیٹا، تجھے لینے تیرے بابا نے آنا ہے. کوئی شکوا کنا ہے کہ برا سا زمانہ ہے، انہیں کیا خبر تھی یارو کہاں پر موڑ آنا ہے. کوئی ایسا نہ دن آیا کہ اس نے دیر کر دی ہو. لپکتی تھی بڑی تیزی سے اپنی منزل کو، ہمیشہ وقت کی کرتی تھی پابندی، مگر ایسا ہوا ایک دن، بہت ہی دیر کر دی اس نے جلدی میں. ذرا سی دیر میں سب کچھ بدل گیا، ایسے ہوا کچھ بھی نہ تھا، ہوئی سیٹی میں گم ایسی صدا، یعنی کہ بس ادھر چیخیں ادھر چیخیں، ادھر روتے ہوئے بچے، کہیں آنسو بہاتا نوجوان بھی. کوئی لتھڑا ہوا خوں میں، کوئی آنچل، کوئی ٹانگیں گوا بیٹھا، کوئی ساری جمع پونجی لٹا بیٹھا. قیامت سے کہیں پہلے قیامت کا یہ منظر تھا، یہ ہونا تھا کہ لوگوں کا ایک سمندر ابل آیا، سنا جس نے جہاں تھا بس نکل آیا. کسی کو کسی کی کچھ خبر نہ تھی، سبھی دوڑے سبھی نکلے بچانے کو، مگر اب بچا کیا تھا، بچائے جو سوا آنسو بہانے کے ملا کیا تھا. جلے چھکڑے جلی لاشیں، کٹے سر تھے کٹی ٹانگیں. بہت شکریہ. بہت شکریہ عشرت، بہت سوگوار سا ہو گیا ماحول. اصل میں فورم کا اسی سوگوار ماحول سے بہت گہرا رشتہ ہے انفارچونیٹلی. جب ہم یہ شروع کر رہے تھے، جیسے نیلم نے کہا، تو لڑکیاں تو کیا، لڑکے مرد حضرات کوئی بھی گھر سے باہر نکلتے ہوئے جس قدر ڈرتا تھا اس وقت پشاور میں، آپ کو بیان نہیں کیا جا سکتا. ہم کبھی کبھی نا ایک دوسرے کا ڈر کے مارے کسی سے پوچھتے نہیں تھے کہ آپ کہاں ہیں، جب کسی دھماکے کی خبر آتی تھی، کیونکہ ہم یہ نہیں سننا چاہتے تھے. لائک وہ ایک ناقابل بیان کیفیتیں ہیں، اور انہی کا وہ حوصلہ ہے کہ یہ ان چیزوں کو آگے لے کر آتے ہیں. اور یہ بہت اہم ہے کہ اگلی نسلوں تک اور اپنے کنٹمپریریز تک کی آوازیں پہنچائی جائیں، تاکہ انہیں جنگ کا، دہشت گردی کا، ان چیزوں کی جو خوفناکی ہے اس کا احساس ہو، اور اس کی وجہ سے وہ اس سے گریز کریں. بہت شکریہ عشرت. اس کے بعد اب آگے بڑھنا ہے.
تحریم حسن کی طرف ہم بڑھتے ہیں جو کہ اسلام آباد میں ہیں اور ان کا اسپیشل شکریہ ہم اس لیے ادا کریں گے کہ انہوں نے ہمارے فورم میں نہ صرف یہ کہ وہ تخلیقی صلاحیتیں اور اس حوالے سے جو بھی فیسیلیٹیٹ کرنا ہوتا ہے ان کا وہ تو رہتا ہی ہے لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ہماری کافی ساتھی جو ممبرز ہیں جو پشاور سے تشریف لائی تھی ان کو اپنے گھر میں ٹھہرا لیا کہ بھئی آپ کو اکوموڈیشن کی فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. تو یہ اسی طرح سے ہمارا کوآپریشن بہت سے لیولز پر چلتا ہے تاکہ خواتین ہی خواتین کی مدد کریں گی تو تبھی قصہ آگے بڑھے گا. تو تحریم حسن آپ کا ان تمام محنتوں کے لیے بہت زیادہ شکریہ اور کرم فرمائیوں کے لیے. اور اس کے بعد ان کا تعارف مختصر سا کرواؤں گی. کمیونیکیشن ڈیزائنر ہیں یہ پیشے کے اعتبار سے اور ویژول آرٹسٹ ہیں. یہ مختلف میڈیمز آف ایکسپریشن میں پائے جانے والے فاصلوں کو مٹانے کی قائل ہیں اور اس کے لیے کوشش بھی کر رہی ہیں. انہوں نے اپنا تھیسز سلویا پلاتھ جو کہ انگلش لٹریچر میں 20ویں صدی میں ایک بہت اہم نام ہے ان کے کام کی ویژول انٹرپریٹیشن پر انہوں نے کام کیا تھا اور اسلام آباد چیپٹر کے ساتھ یہ 2015 سے منسلک ہیں. ان سے ہم یہ پوچھیں گے کہ کسی مصنف کے تخلیقی سفر میں اس نیریٹو کا کیا کردار ہوتا ہے جس کو پڑھ کر یا جس کو پڑھا کر اسے پروان چڑھایا جاتا ہے. تو اوور ٹو تحریم. تھینک یو. میں اس بات کو آپ نے میرا تعارف کرا دیا, میں آگے اسی بات سے آغاز کرنا چاہوں گی. مجھے یہ لگتا ہے کہ جس نیریٹو ہماری آج کی کنٹمپری رائٹرس کی جو جنریشن ہے اس کو سب سے بڑا جو المیہ ہے اس کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ جس نیریٹو کو پڑھ کر وہ پروان چڑھتی ہے وہ ایک مخصوص زاویے کی ایک مخصوص نیریٹو کی عکاسی کر رہا ہوتا ہے. اس میں آپ کو اور وہ نیریٹو صرف اس کی اسکول کی طرف سے ٹیکسٹ بکس کی طرف سے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کی طرف سے ہی انفورس نہیں ہو رہی ہوتی بلکہ اس کا گھر اس کا معاشرہ اور سرپرائزنگلی بہت سارے ادبی حلقے بھی اسی مین اسٹریم نیریٹو کی ری انفورسمنٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور میرے خیال میں کسی نیریٹو کو پڑھنا اس سے انفلوئنس ہونا اس کو ایکسپلور کرنا ہرگز غلط نہیں ہے لیکن مسئلہ تب پیدا ہوتا ہے جب ایک ہی نیریٹو کو ہر طرف سے انفورس کیا جا رہا ہو. اور جب بھی کوئی تخلیقار جب بھی کوئی مصنف اپنے تخلیقی سفر کا آغاز یا اپنے تخلیقی سفر کو یا اپنی کریٹو اپروچ کو ایک ہی زاویے میں دیکھتا ہے ایک ہی فریم میں وہ دنیا کو دیکھ رہا ہوتا ہے اسی فریم میں جس کی ری انفورسمنٹ بار بار کی جا رہی ہے اور اس کو نہیں معلوم کہ اس کے پیرلل بھی کچھ نیریٹوز چل رہے ہیں تو وہاں سے مسئلہ پیدا شروع ہوتا ہے کہ اس کی سوچ محدود ہو جاتی ہے اس کو وہ دنیا کو ایک فریم میں دیکھنا شروع کر دیتا ہے اور اس سے بھی بڑا المیہ یہ ہے کہ وہ اس فریم کو بریک نہیں کرنا چاہتا وہ نہیں چاہتا کہ اس کو اس نیریٹو کے علاوہ دوسرا پرسپیکٹیو بھی دکھایا جائے اس کو یہ بھی بتایا جائے کہ تم نے جو پڑھا یا تم نے جو جس اینگل سے دنیا کو دیکھا اس کے علاوہ بھی دوسرا نیریٹو بھی موجود ہے. اور اگر پہلی بات تو یہ کہ اس بیریئر کو اس فریم ورک اس فریم کو اس پرسپیکٹیو سے کوئی نکلنا نہیں چاہتا لیکن اگر کوئی نکل آئے یا اگر کوئی سوال کرنا شروع کر دے کہ کیا اس کے علاوہ بھی کوئی نیریٹو موجود ہے تو اس کی ایکسیپٹیبلٹی اور اس کی اکنالجمنٹ پہ کوشچن آ جاتا ہے اس کو ایکسیپٹیبلٹی نہیں ملتی. میں یہاں پہ شاعری کی اگر بات کرنا چاہوں تو ہمیں بہت سارے شعرا کے تو نام بھی پتہ نہیں ہوتے کیونکہ وہ ہمارے مین اسٹریم نیریٹو سے ان کا نیریٹو کانٹرڈکٹ کر رہا ہوتا ہے. میں مصطفیٰ زیدی کا اگر نام لوں تو بے شک اردو شاعری سے لنک ہونے کے باوجود بھی مجھے یونیورسٹی میں آ کے مجھے مصطفیٰ زیدی کا پتہ چلا کہ اچھا کوئی مصطفیٰ زیدی بھی ایگزسٹ کر رہا ہے. تو اس کے بعد اگر میں اس کے علاوہ اگر میں جان ایلیا کی بات کرنا چاہوں ہم نے سوشل میڈیا پہ جان ایلیا کو مشہور تو بہت کر دیا ہم نے اس کی شاعری کو پڑھنا بھی شروع کر دیا ہمارے زبانوں پہ اس کے شعر بھی آ گئے لیکن میں اگر کوئی سمجھنا چاہے کہ جان ایلیا کرا کیوں رہا تھا یا جان ایلیا خون کیوں تھوکتا تھا یا مطلب اس کی ریزن کیا تھی تو اس کو سمجھانے والا کوئی نہیں ملتا کیونکہ اس کی ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے اس کی. اور یہاں پہ میں اس بات کا ذکر کرنا چاہوں گی کہ جب اس کی ایک ریزن یہ ہے کیونکہ جب ہم ادب اور فلسفے کو بہت الگ ڈائمینشنز میں لے کے چل رہے تھے فلسفے کو ہم دشمن کے طور پہ انٹروڈیوس کراتے ہیں کہ فلسفہ تو تم فلسفہ پڑھو گے تم فلسفہ تو تمہاری سوچ کو خراب کر دے گا تم تو سوال کرنا شروع کر دو گے تم سوال کیسے کر سکتے
سکتے ہو. تو یہاں پہ میں مجھے اس کا سولوشن یہ محسوس ہوتا ہے کہ اگر ہم فلسفے کو بیسک لیول پہ انٹروڈیوس کروانا شروع کر دیں اور فلسفے کو فلسفے اور ادب کو ساتھ ساتھ لے کے چلیں تو یہاں پہ ٹالرنس لیول بھی بڑھے گا اور پھر وہ نیرٹیو جو کہ ایک بلڈ ہو چکا ہے اس نیرٹیو کے علاوہ دوسرے نیرٹیوز کو ایکسپلور کرنے کی ڈائمینشن بھی ملے گی. اور اس کے علاوہ ایک اور بات جو میں ہسٹری سے بھی اس کو اگر میں کیونکہ ادب ہماری ہسٹری کا ریفلیکشن ہوتا ہے تو جب ہم جو مین اسٹریم نیرٹیو جو ہم پڑھ رہے ہیں جو ہم پہ انفورس کیا جا رہا ہے وہ ہمیں ہسٹری بھی ایک ہی ڈائمینشن میں دکھا رہا ہے. تو وہ ہسٹری اس ہسٹری کے بعد جب ہم پیرلل نیرٹیوز میں جاتے ہیں ان آلٹرنیٹیو نیرٹیوز میں جب ہم ہسٹری کو یا ریئل ہسٹری کو بھی جب ہم پڑھنا شروع کرتے ہیں تو ہم یا تو ہم اس کی ایکسیپٹیبلٹی پہ کوشچن کرنے لگ جاتے ہیں یا جو ہسٹری ہم نے پڑھی پیرلل اپنے مین اسٹریم نیرٹیو میں یا وہ ہمارے دماغ میں یا ہمارے پرسپیکٹیو میں اس کے بعد کسی سچائی کی یا کسی دوسرے رخ کی گنجائش باقی نہیں رہتی. تو ان یہ سارے فیکٹرز ہیں جو کہ اس کے اور مجھے اس بات کے بعد میں فورم کی اس بات کا ذکر کرنا چاہوں گی کہ ہم اگر مین اسٹریم نیرٹیو کیونکہ وہ اوبویسلی وہ پاپولر ہے ہم اس کو ساتھ لے کے چلتے ہیں لیکن ساتھ ساتھ باقی نیرٹیوز کو ایکسپلور کرنا اور اس کو ایکسپلور کرنے کے بعد اس کی اکنالجمنٹ فورم کی طرف سے مل رہی ہے اور اس پہ آئی ایم ویری تھینک فل ٹو دا فورم. تھینک یو. تھینک یو تحریم. مجھے خوشی ہوئی کہ آپ نے اس بہت اہم موضوع پہ بات کی. ہم لوگوں کو جو قصے سنا دیے گئے ہیں تو ہم اسی کو لے کر بالکل سیدھے چلے جا رہے ہیں اور فورم میں ہماری جو فاؤنڈر ہیں تو ان کا خیال یہ ہے اور وہ ہمیشہ تمام جو ابھرتی ہوئی مصنفات ہیں لکھاری خواتین ہیں ان کو بتاتی رہتی ہیں کہ آپ ان سے ذرا آگے بڑھ کے سوچیے اور یہ سوچ بھی رہی ہیں اور اپنے کلام میں اظہار بھی کرتی ہیں. امید ہے وقت ملے گا کہ یہ آپ کو تھوڑا سا وہ بتائیں کہ یہ کیا سوچتی ہیں. اب میں سدرا امین کی طرف بڑھنا چاہوں گی. سدرا امین جو ہیں وہ پیشے کے لحاظ سے تو انجینئر ہیں. انجینئرنگ میں یہ ایک مشکل سا نام ہے. میکاٹرونکس اس میں یہ انجینئر ہیں اور اس کے علاوہ یہ پچھلے 3-4 سال سے بہت ایکٹیولی ہمارے فورم سے میں کام کر رہی ہیں. یہ داستان میں جو کہ ایک سیلف پبلشنگ گروپ ہے اس کے بارے میں یہ آپ کو خود بتانا زیادہ مناسب رہے گا. اس کی ایڈیٹر ان چیف ہیں. شاعری سے انہیں محبت ہے. ان کا بہت کام پبلش ہو چکا ہے لیکن یہ زیادہ پسند یہ کرتی ہیں کہ یہ اور لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں کہ وہ سامنے آئیں اور اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو اپنے اندر ہی نہ دفن کر دیں. تو اوور ٹو سدرا. السلام علیکم. میں یو ای ٹی پشاور میں پڑھتی ہوں جہاں پہ زیادہ تر تعداد مرد حضرات کی ہے. جب میں گزرتی ہوں تو ہر ایک بندہ مجھ پہ یہ کامنٹ پاس کرتا ہے کہ یہ لڑکی ہر وقت ہنستی کیوں ہے. لیکن جب میں لکھتی ہوں اور اپنے غم کو الفاظ میں قید کر دیتی ہوں تو پڑھنے والا مجھے سائیکالوجسٹ کا نمبر دے دیتا ہے اور کہتا ہے آپ ہر وقت روتی کیوں ہیں. تو بہت رونا دھونا ہوتا رہتا ہے, بہت چیلنجز پہ بات ہوتی رہتی ہے اور وہ جائز ہے. لیکن میں ان لوگوں میں سے ہوں جو کہ رونے کو صرف الفاظ تک محدود رکھتی ہے اور میں ہر وقت کچھ نہ کچھ کرنا چاہتی ہوں. میں نے فورم کو 2014 میں ایز اے ممبر جوائن کیا تھا اور میں بہت برا لکھتی ہوں. وہ کچھ لوگ ہیں جو پڑھ کے اپریشیٹ کر لیتے ہیں. ایز اے ممبر جب میں نے جوائن کیا اور میں نے اپنی 2-3 پوئمس پوسٹ کیں تو مجھے کچھ بے وقوفوں نے اس پہ داد دے دی اور میں بڑی خوش ہوئی. تو 2-3 شاعرہ جو ہوتی فورم کی ان نے مجھے میسج کیا اور کہا کہ جناب آپ کی تو یہ 2-3 پوئمس پبلش ہو چکی ہیں, کیسے ہوئیں؟ میں نے ان کو بتانا شروع کر دیا جناب یہاں سے آپ پبلش کر سکتے ہیں, یوں ہو سکتا ہے. اس دن میں نے یہ بات ریئلائز کی کہ مجھے شاید لکھنے سے زیادہ دوسروں کو فسیلیٹیٹ کرنے سے محبت ہے. میرا پیشن اس چیز میں لائے کرتا ہے. فورم میں 3 سالوں میں مجھے بہت کچھ ملا ہے
اور آج میں اوور سیئر پاکستان بیٹھی ہوئی ہوں, میں سب چیپٹرس کو کنیکٹ کر رہی ہوں, اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ میں ایز این اوور سیئر سرو کر رہی ہوں, کیونکہ مجھے بتایا جاتا ہے میں بیوقوف ہوں, میں ہر رشتے میں محبت ڈھونڈتی ہوں اور میں کام میں بھی محبت ڈھونڈتی ہوں, لیکن اسی محبت کی وجہ سے آج فورم پاکستان کے بہت بڑی نامی لٹری آرگنائزیشنس کے ساتھ مل کے کام کر رہا ہے, بغیر کسی جیلسی کے, بغیر کسی کمپٹیشن کے. ہم سب چاہ رہے ہیں کہ ہم لوگ ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کیے جائیں کریں جہاں پہ جو یہ جتنے بھی مسئلے ڈسکس ہو چکے ہیں, کتابوں کی کمی, پڑھائی کی کمی, ریڈنگ کلبس کی کمی, نیریٹو کو نہیں ایکسیپٹ کیا جاتا, پبلشنگ نہیں ہو رہی, ہم ان سب مسئلوں پہ کام کر رہے ہیں. میں نے 2015 میں فورم کو جوائن کرنے کے بعد داستان کے ساتھ فورم کو کنیکٹ کیا, جہاں پہ عمر اور ہم سب نے مل کے ایک سیلف پبلشنگ پلیٹ فارم پرووائڈ کیا, جدھر کیونکہ ڈیجیٹلی آج کل سب کچھ ہو رہا ہے تو ہم لوگوں کو ڈیجیٹلی انوائٹ کر کے پبلشنگ اپرچونیٹیز ایسے پرووائڈ کر رہے تھے کہ ان کی کتابیں پبلش ہونے لگیں. ہم نے بہت سی خواتین کی کتابیں پبلش کی ہیں, مرد حضرات تھوڑا کتراتے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آتا کیوں, کوئی ایک دو مرد حضور ہوں گے جنہیں اپنی کتابیں پبلش کروائیں. میری اردو بہت بری ہے, میں پٹھان ہوں. تو اس کے علاوہ ساری خواتین کی کتابیں پبلش ہوتی رہیں. ہم نے اس کے علاوہ ریڈنگ پہ بات ہوئی. ایک سال پہلے پشاور بک کلب کا ہم نے آغاز کیا تھا اور الحمدللہ آج ہمارے بک کلب میں 25-30 لوگ ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. وہ جو لوگ آتے ہیں ان میں مرد اور خواتین دونوں ہوتے ہیں, خواتین کم ہوتی ہیں, شاید میں ایک ہی اکلوتی بیٹھی ہوتی ہوں اور ساتھ میں 25 مرد حضرات ہوتے ہیں جو کہ حیران ہو رہے ہوتے ہیں یہ کیا کر رہی ہیں پاگل. تو چونکہ ہمارا ٹریڈیشن پشاور میں ہمیں تھوڑا لمٹ کرتا ہے مرد حضرات کے ساتھ بیٹھنے میں, بات کرنے میں, اور خواتین خود بھی ہچکچاتی ہیں, اس لیے پشاور بک کلب کے بعد ہم لوگوں نے ہرا نے کافی کاغذ اور کتاب کا آغاز کیا, جہاں ہم ایکسکلوسیولی خواتین کو بٹھا کے ان سے کتابوں پر ڈسکشن کرتے ہیں, ان کی لکھے ہوئے شاعری افسانوں پہ ڈسکشن کرتے ہیں. بار بار بات ہوتی رہی مینٹورشپ کی, تو کہا جاتا ہے, میں نے ٹویٹر پہ کسی بندے کی ٹویٹ پڑھی تھی, وہ کہہ رہا تھا کہ جو پاکستانیوں کو اپرچونیٹیز ملتی ہیں وہ ترس کھا کے ملتی ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ ہم پاکستانی, ہم سے زیادہ کوئی ٹیلنٹڈ نہیں ہے, اور یہاں کچھ بھی ہو جائے, میں پشاور سے تعلق رکھتی ہوں, اور کچھ بھی ہو جائے تو ہم یہاں اس جگہ کو چھوڑ کے نہیں جائیں گے, کیونکہ ہم ترس نہیں, ہم اپنے ٹیلنٹ کے بلبوتے پہ باہر جاتے ہیں. اسی ٹیلنٹ کے بیسس پہ ہم لوگوں نے میرٹ بیسڈ اینڈ مینٹرشپ پروگرام اسٹارٹ کیا, جہاں پہ ہم جرمنی بیسڈ انگلش پوئٹس کو اپنے پوئٹس کے ساتھ انگیج کر رہے ہیں اور وہ ان کو مینٹرشپ پروگرام پرووائڈ کر رہے ہیں, جس میں ان کو پوئٹری کی پیچیدگیاں, فری ورس, رائم, میٹر, یہ سب کچھ سکھایا جاتا ہے. اور یہ صرف مینٹرشپ اور ان کی پالشنگ تک محدود نہیں, کیونکہ آپ سیکھ تو لیتے ہیں, اس کا کچھ استعمال نہیں کرتے. تو ان کی جو مینٹرشپ کے بعد جو وہ پالشنگ ہوتی ہے, اس کے بعد وہ جو لکھتے ہیں اس کو پہچا کچھ کی پریزنٹیشنز میں پریزنٹ کیا جاتا ہے جرمنی میں. ہم لوگ بات کرتے ہیں کتابوں کی اور اردو کتابوں کی. میں لاہور سے محبت کرتی ہوں, اور ہرا جب مجھے تانا دیتی ہے کہ تمہارے لاہور میں تو اردو کی کتابیں ہی نہیں ہیں, تو مجھے افسوس ہوتا ہے. اور وہ افسوس اس لیے ہوتا ہے کہ جب ہم پبلشرز کے پاس جاتے ہیں تو جو کتاب انڈیا میں 75 روپیز کی چھپ رہی ہے وہ یہاں پہ 700 روپے کی چھپ رہی ہے. میں اردو کی کتاب اس وجہ سے بھی نہیں خریدتی کیونکہ میری جیب مجھے اجازت نہیں دیتی, کیونکہ وہ 700 روپے کی کتاب میں ایک بہت سب اسٹینڈرڈ کوالٹی کی کتاب آتی ہے ہمارے پاس, اور پھر وہ کتاب بلک میں نہیں پبلش ہوتی. پتہ ہے جی, کسی نے تو پڑھنی ہی نہیں ہے, دو تین پبلش کرا دیں, اپنے دوست احباب میں بانٹ دیں. تو اس چیز کو ختم کرنے کے لیے ہم لوگ ایک ایسا سسٹم ڈیولپ کر چکے ہیں, جہاں پہ ہم پہلے کراؤڈ فنڈنگ کرتے ہیں, ہم لوگوں سے کہتے ہیں آپ یہ کتاب خریدنا چاہیں گے, اس کے ریویوز ڈال کے جب وہ پڑھتے ہیں اور وہ خریدنا چاہتے ہیں تو ہم اس کے اکارڈنگلی پبلشنگ کرتے ہیں. تو اس میں
آتھر کو بھی رائلٹی ملتی ہے, زیادہ کتابیں بھی پبلش ہو جاتی ہیں اور لوگوں کو اس بات کا بھی احساس ہو رہا ہوتا ہے کہ جی ہاں کتابیں پبلش ہو رہی ہیں. وہی آکسفورڈ اور وہی الکا پبلیکیشنز پرانی غالب کی کچھ گنی چنی پوئٹریز کو کمپائل کر کے دوبارہ نہ لائیں, وہ نئے شاعروں کو اور یہ بھی کہ اولڈ پوئٹس جن کی کتابیں پبلش نہیں ہو سکیں ان کو موقع دیں. ہم مارکیٹ میں بھی اپرچونیٹیز کی بات کرتے ہیں تو ہم لوگ رائٹرز کو ہر قسم کی اپرچونیٹیز, چاہے وہ ریڈیو ڈرامہ ہو, ٹی وی ڈرامہ ہو یا وہ میگزین ہو, اس میں ان کو لکھنے کے لیے اپرچونیٹیز دیتے ہیں اور وہ اپرچونیٹیز پیڈ اپرچونیٹیز ہوتی ہیں تاکہ جو رائٹر لکھ رہا ہے اس کو انکریجمنٹ ملے. جب میں فورم میں آئی تھی تو پبلشنگ سے ہی میرا انٹرسٹ اسٹارٹ ہوا تھا. 3 سال ہم نے کوشش کی کہ ہم کوئی ایسا میگزین کچھ کتاب پبلش کریں جس میں ہماری جو 1000 لڑکیاں ہیں جن میں کچھ بہت اچھا لکھتی ہیں ان کی کتابیں پبلش ہو سکیں. ایسا 3 سال تک تو ممکن نہیں ہوا. آج میں بیٹھی ہوں اور یہ ہماری پہلی کتاب ہے جس میں انگلش اور اس کے علاوہ ایک اردو کتاب ہے رمز, جس میں اردو کی پوئٹری اور افسانہ ہم لوگوں تک وہ پہنچانا چاہتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ جی اب بھی بہت اچھے پوئٹس موجود ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس اور بھی ینگ پوئٹس ہیں, سائرہ اقبال, مبشرہ, دعا شاہد, ان سب پوئٹس کی کتابیں ہمارے پاس آتی رہتی ہیں اور وہ ہمیں بتاتے رہتے ہیں کہ وہ کتنا پیشنیٹلی لکھتے ہیں لیکن ان کو کوئی پلیٹفارم نہیں ملتا. تو ہم نے یہ سب پلیٹفارمس پرووائڈ کیے ہیں تاکہ چیلنجز کم ہو جائیں اور رونا دھونا کم ہو جائے, خوشیاں زیادہ ہو جائیں. تھینک یو. تھینک یو ویری مچ سدرا. اب دیکھیے فورم جیسے ادارے ہوں گے, لکھاری خواتین خود ہی مجتمع ہوئیں تو یہاں تک بات پہنچی کہ آج ہم آکسفورڈ کے فورم پر بھی موجود ہیں اور ہمارا نیکسٹ جو ٹارگیٹ ہے وہ یقیناً یہی ہے کہ اب ہم آکسفورڈ کے پاس پبلش بھی ہوں. تو انشاءاللہ یہ ہمارا نیکسٹ ٹارگیٹ ہے. اس کے علاوہ یہ خود بھی پبلش ہم کر رہے ہیں, ان کے پاس کچھ کتابیں کچھ رسائل موجود ہیں سدرا کے پاس, اگر کسی کو معلومات چاہیے ہوں تو وہ آپ کو گائیڈ کر دیں گی. ہاں اب چونکہ وقت کی کمی ہے تو میں چاہوں گی کہ سب سے پہلے تو میں ہرا سے کہوں, وہ اپنی شاعری کا تھوڑا سا پیش کریں اگر وقت ہوا تو مزید بھی. اچھا جی, یہ انگلش میں میری ایک پوئم تھی اور اس کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤں گی. کچھ لوگ کہیں گے کہ اس کو ہنسی کے طور پر لیں گے, کچھ امبیرسمنٹ, بٹ اس کا خیال مجھے نہاتے وقت آیا تھا. اچھا خیر, وہ اس بات کو اگنور کرے. اس کو میں کئی دفعہ سنا بھی چکی اور یہ ایک طور پہ میری پہچان بن گئی ہے تو وہ لائزہ ہو. دیز ورڈس اسٹک ان مائی تھروٹ لائک اے ہیوی لمپ, کلنگ می سلولی ایز آئی ٹرائی ٹو اٹر دیم. My soul feels exhausted only to realize how consuming silence could be. Thinking of all those voices which were muted before echoing, the courage of those hearts to carry the untold and unleashed, I shudder. Let me speak. Let me talk. Let me shout. Let me take it out. All this burden you have put me through by shutting my voice as I strive to raise it. Do not silence me. Let me show it to you, my rotten bones under the dead weight, the scum of my torn spirit, all this hatred, this darkness. Let me scream and tell everyone. Show all this damage, unreveal how I suffered in the society built upon your self-created norms. For I have been your victim, your slave, guilty by birth and ever since in the womb. Let me exhibit it to the world, the price I have paid for being your daughter, your mother, your wife, your sister, the price you took in the form of all the misery I have been through, the taunts, the gazes, show cast as sex symbols. Look into my eyes, humor me one last time, throw at me the acid of anger, kill in honor, beat, abuse, disown, do all that satisfies your taboos, your hungers, your standards, because I still stand firm. For I am a woman, I bleed every month, I carry a life in my womb, I am a daughter, a wife, a sister, I am fat, thick, thin and lean, I am a family, a separate world, a living human and identity.
I am more than just the tags you have given me. I am way more than the fashion you describe me in. Do you hear me or not? I am resilience, power, and courage. The caretaker, a lover, more than flesh. I am not what you portray me to satisfy your wild hunger, the devil of your inside. I am not only the signature on court papers, the model on your ramp, the payments under the table, the dancing feet in your gatherings, the dowry, the partner in your bed, the victim of your brutal tantrums, the oppressed, the suppressed. I am much more than the tags you have given me, because above all standards, all labels, and all tags, I'm just a human being. क्या बात है हमारी जो पोएटेसेस हैं यहाँ पे तो इनके बाद बात करने को दिल नहीं करता क्योंकि इतने अच्छे अल्फाज के बाद अपने अल्फाज छोटे लगने लगते हैं बहुत शुक्रिया हिरा हमारे साथ शेयर करने का अब नीलम से मैं गुजारिश करूँगी अपना मुख्तसर सा अगर कलाम सुनाना चाहें मैं हिरा की तरह आपको ये नहीं कहूँगी मैं कि इस बारे में है या उस बारे में है मैंने जिस तरह पहले भी बात की एक्चुअली आई एम ट्राइंग टू शो यू द डाइवर्सिटी वी हैव इन द फोरम एंड डिसाइड फॉर योर ओन सेल्फ व्हाट इज़ इट अबाउट इको द टाइटल इज इको द स्वीट बटन आईज एंड द परफेक्ट कर्व्ड स्माइल Enchanted thyself, made you dance to the music I played, to the words I rhymed. Poor soul, thought you were the apple of my eyes? You were jinxed by the toxicity of desire. I will be back, the black magic would revive. I never die, echoed under the age-old pine. Thank you. Thank you. बहुत शुक्रिया नीलम अब हमारे पास मेरे ख्याल में वक्त में 5 मिनट रह गए हैं ओके ओके मैं खामोश हो जाती हूँ कौन सुनाना चाहता है तहरीम Can you give me that? I'll read from that. Yeah, I'll read from this too. The poem's theme is A Tale of Confusion. Intricate mandalas in your gaze often frighten me. Their erratic pattern reflects the confusion of universe, so vast, yet so small. Two teary eyes and a naive heart. Universe is a tale of confusion. I, an abandoned temple of goddess of memory, still hear the mantras of rusty bells and clumsy steps. Universe is a tale of confusion. My obsession with prostitutes is a danger to bigotry. Entrusting is their religion. Innocence disguises filth. Universe is a tale of confusion. My God is a chameleon. Purple hair of a hipster often reminds me of my God. Your God is a boring brown sack of fears found only under the prayer mat. Universe is a tale of confusion. Leashes of my vision, hungry dogs, and grip of an octopus are often lethal. Universe is a tale of confusion. Thank you. मेरे ख्याल में सिद्रा तैयार हैं अपना अगला निश्तर छोड़ने के लिए मेरी पोइट्री मेरी पोम का नाम है अ पोएट्स रोमांस आई रैन आउट ऑफ इंक स्क्रिबलिंग योर नेम ऑन माई स्किन आई रैन आउट ऑफ पेपर filling each page to its brim. But there's so much of you that is still unwritten, your words, your face, and the curve of your grin. I could see fiery stars exploding in your eyes, and I saw your hand traced by fireflies.
I could hold on to you forever, for you lighted up every dark corner of my life. I'm a failure penning down our love, but every touch of yours makes me think otherwise. Can you be my paper and my blood the ink? I'll forever write about us under starry skies. Thank you. बहुत खूब सिद्रा स्पुग्मय अगर आप अपने ख्यालात का इजहार करना चाहें Yes, the one I sent you. Yes. Okay. Into that kiri mat. Three. Sorry. असल में जो हमारा इब्तदाई प्रोग्राम था तो हमारा ख्याल ये था कि सवाल और जवाब का सिलसिला होगा तो इसलिए पोएम्स के लिए कुछ लोग तैयार नहीं थे अच्छा ठीक है I'm not a good speaker जरा मेरी लेकिन फिर I'll पोएम का नाम है Beguiling Wheels of Illusion Every time a soul retires from its assigned duty to live, a fight and agony within seeds, and to thine own self it speaks. O life, do I not understand thy beauty beyond these beguiling wheels of illusion? Do I not understand this insane chain of sanity that tires entire humanity? In it there is but pain and no gain, for today's scar too shall pass, decaying into history. Ay, foolish, this but mere an episode, a joy transitory, a laugh momentary. I to thine own self speaks, O me, why have you ceased to be pleased with this worldly deception? Why this web of time makes no sense? This fickle clock, you see, this tick tocks at me, it mocks. Hours, minutes, seconds, and nanoseconds are but diffusion. Diffusion into those insane bonds of sanity that holds the entire humanity. The human that are caged in the infinite web of time. I see them passing by to church and mosques, to temples and monasteries. Oh Lord, why to me are all these dualities, multiple masks of fake moralities? Why in your name is here so animality, when all is supposed to be equality, a spirituality? Do you not exist among every human heart? Do I not feel you in gentle raindrops, in the tumultuous winds, in beauteous mornings and in sad evenings, in the melancholy and calm, in the silent tune of nature's harmony? Do you not reflect the essence of thy being in truth and poetry? Is universe alone not your manifestation? Do sinners not beseech thee in silent moments of seclusion? Then why is all this contradiction, some affliction? Why are some good and others bad? Either world is wrong or I am mad. Lord, this stage of perplexities, religion, caste, and creed are all but dispersed melodies of the same tune. Do I not understand thy beauty beyond these beguiling wheels of illusion, the beauty that glooms betwixt glooms, attracting me moment by moment to live for the sake of dying? बहुत शुक्रिया आप लोगों के आने का. आप लोगों ने इनकी हौसला अफजाई की सवालात के लिए मैं इनसे पूछना चाहूँगी ओके एक मुख्तसर जुमला चले ठीक है ओके सवाल आप राइटर्स से ये है कि जब ये सेशन अटेंड करते हुए ख्याल आया कि पेशावर से राइटर्स हैं तो इट सीम्ड इंटरेस्टिंग कि पेशावर से ख्वातीन की नुमाइंदगी हो रही तो जहन में वो एक टोपी बुरके वाला एक वो एक ख्याल जहन में आया था तो टोटली डिफरेंट नज़र आ रहा है वो ट्रेडिशन नहीं पोर्ट्रे हुई वो एक अलग अफसोस
एक लग रहा है, और क्योंकि खातून खवातीन को बुरके से निकालना पठानों का वो एक मैं नहीं समझती, आप लोगों की कंट्रीब्यूशन मैं तब समझती कि बुरके के अंदर किताब पहुंचाते ना कि खवातीन को बुरके से निकालते। ये एक कि हमने आप लोगों ने एक जो कहा कि घरों से हम निकालते, ऑफेंसिव नहीं है, एक ये कि एक लाइटर टोन में बात कर रही हूँ कि आप लोगों की कंट्रीब्यूशन जो है वो एक लोअर लेवल तक जाती। अगर दूसरी बात ये कि आप में से एक खातून ने बात की कि जो है उर्दू की किताबें हमें पढ़ने को नहीं मिलती और वो तनज़ली का शिकार है, तो क्या पश्तो तनज़ली का शिकार नहीं है? यानी कि पेशावर से खवातीन है और पश्तो में कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं है, आप लोगों को जर्मनी से क्यों मेंटोरशिप की ज़रूरत पड़ रही है जबकि आपके पास रहमत शाह साहिल लिविंग लेजेंड है, आपके पास जो है सयाल अकबर जो है मौजूद है, आपके पास अबासीन यूसुफ जई मौजूद है, आपके पास जैतून बानो है, और पश्तो और उर्दू दोनों पे एहसान होता अगर हमजा बाबा, अगर गनी खान और अगर अबासीन यूसुफ जई की पोइट्री जो है वो खुशहाल खान खट्टक रहमान बाबा की पोइट्री उर्दू में पब्लिश होती, उर्दू में आप लोग ट्रांसलेट करते या इंग्लिश में ट्रांसलेट करते, तो मेरा ख्याल है सभी जुबानों पर बहुत बड़ा एहसान हो जाता। क्या हम अगला सवाल सुने या हम ख़त्म करें, आंसर करने दें? ओके, सिद्रा शायद आंसर करना चाहती है, मुख्तसर लोगों का वक्त। ये मैं शायद आपकी बदकिस्मती समझती हूँ कि आप को हम पेशावर से मिल गए, वज़ीरिस्तान से नहीं। अब पेशावर में अब टोपी बुरका नहीं पहना जाता, तो मैं आपको इनविटेशन देती हूँ, मैं आपको होस्ट करती हूँ मेरे घर पे, अब फिर हम दोनों टोपी बुरका पहन के चलेंगे फिरेंगे। दूसरा जो आपका क्वेश्चन है बहुत वैलिड क्वेश्चन है कि पश्तों की कॉन्ट्रीब्यूशन क्यों नहीं हुई। हमारे बहुत सारे मेंटर्स हैं, हमारा एक्चुअली जैसे नीलम ने शुरू में बताया कि पाक वेमेन राइटर्स फोरम है जहाँ पे हमारे सीनियर फोरम मेंबर्स हैं, उनके साथ हम बहुत बड़े शायरों के नाम फराज साहब, मैम किशोर नाहिद यहाँ बैठी हुई हैं, इनका नाम वाबस्ता है, बहुत सारे हैं, नरगिस अफरोज जैदी, अबासीन साहब, समीना कादिर, ये सब हमें मेंटरशिप देते हैं, लेकिन हम चूँकि वक्त की कमी थी तो ये सब बातें नहीं कर पाए और सिर्फ वो बताया कि इंटरनेशनल लेवल पे क्या कर रहे हैं। जी बिल्कुल, हमारे पास बहुत अच्छे पश्तो पोएट्स हैं और उन सबको जो ये अपॉर्चुनिटी दी जाती है कि वो इन सब बड़े बड़े नामों के साथ इंडिविजुअली कम्युनिकेट करें, उनसे सीखें, उनसे अपॉर्चुनिटीज़ पे बात करें और अपनी किताबें उनसे चेक तक करवाएं, इवन उनकी करेक्शन भी हो जाती है। डज दैट क्लियर? थैंक यू। एक छोटी सी बात ऐड करना चाहूँगी कि आउट ऑफ द बॉक्स सोचना चाहिए, इसेंशलाइजेशन जो है वो ठीक नहीं है, पेशावर एक बहुत बड़ा सिटी है, और दूसरा ये कि यकीनन पश्तों का भी हमारे पास सेक्शन है लेकिन वक्त की कमी थी तो हम इन्हीं को ला पाए, बहुत सी और लड़कियाँ भी हैं। ख़त्म करना होगा ये सेशन। मैं पश्तों में भी लिख रही हूँ और गनी खान की ट्रांसलेशन भी कर रही हूँ। हमारे पार्टिसिपेंट हमारे इस्लामाबाद चैप्टर की ये मेंबर हैं। यहाँ पर हमारे पास सिर्फ यही नहीं, और भी राइटर्स चैप्टर से मुंसलिक राइटर्स मौजूद हैं, आप उनसे बातचीत कर सकते हैं। मैडम अगर आपकी इजाज़त हो तो ये कहना चाहते हैं, हम जवाब नहीं देंगे, सिर्फ उनका सवाल सुन लेंगे और वी हैव ओनली 10 मिनट्स लेफ्ट इन द नेक्स्ट सेशन। जी थैंक यू सो मच। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आप जवाब इनसे ले लीजिएगा। थैंक यू सो मच।